دیکھے شائبت آجو عنایت کی نظر سے پڑھیے دیکھے شاہ جو عنایت نظر سے دیکھے شاہ بتہا جو عنایت کی نظر سے کیا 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 نٹلے آئی بلائے میرے سر سے میرے آقا کیا کیا نٹلے آئی بلائے میرے سر سے اچا تارا نصیبا اچا تارا نصیبا ہماری پوچھے آلے غریبا دا سوڑا سوڑا لے غریبا دا تو کیا کیا نٹلے آئے بلائے میرے سر سے میرے آقا کیا کیا صدقے تیری اس شان صدقے تیری اس شان کریمی کہ میں آقا میں محروم کوئی سائل تیرے در سے میرے آقا محروم نہ لوٹا کوئی سائل تیرے در سے میرے آقا محروم نہ لوٹا کوئی سائل سے محروم محروم نہ لوٹا کوئی سائل تیرے در سے بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ کیا بات خزینے دی کیا خزینے دی کیا بات
بغداد تو کربلو سلسلائے ایز چلا ہے تیرے گھر سے میرے آقا کیا سلسلائے فیض چلا ہے تیرے گھر سے میرے آقا کیا سلسلائے چلا ہے تیرے در سے میرے آقا کا سلائے فیض چلا ہے تیرے گھر سے